الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ ونشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ ونشہد ان سیدنا ومولانا محمد عبدہ ورسولہ اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم يا ايها الذين امنوا قوا انفسكم واهليكم نارا وقودها الناس والحجاره عليها ملائكه غلاظ شداد لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون صدق الله العظيم. محترم بھائیو دوستو بزرگو, حضرت مولانا قاری فتح محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ, اللہ تعالی ان کے درجات بلند فرمائے, قرآن کریم کا زندہ معجزہ تھے. جن لوگوں نے ان کی زیارت کی ہے ان کو معلوم ہوگا ساری زندگی قرآن کریم کے پڑھنے پڑھانے میں گزاری, اور حدیث میں جو یہ دعا آتی ہے کہ یا اللہ قرآن کریم کو میرے رگ میں پیوستہ کر دیجئے, میرے خون میں پیوستہ کر دیجئے, میرے جسم میں پیوستہ کر دیجئے, میرے روح میں پیوستہ کر دیجئے, یعنی میرے پورے جسم میں قرآن پاک اتار دیجئے, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ حدیث کی یہ دعا ان کے حق میں پوری طرح قبول ہو گئی کہ قرآن کریم ان کے رگ و پے میں پیوست تھا. پورے جسم میں بہت ہی اچھی طریقے سے پورا قرآن کریم عملی طور پر اترا ہوا تھا. قاری صاحب قرآن کی تعلیم کے معاملے میں بڑے سخت تھے. جب کوئی بچہ ان کے پاس آتا تو اس کو بہت اہتمام کے ساتھ پڑھاتے تھے اور اس کو پڑھنے کی بہت تاکید کرتے تھے, لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی فرماتے تھے کہ جب تک بچے کی عمر 7 سال کی نہ ہو جائے اس وقت تک اس پر تعلیم کا باقاعدہ بوجھ ڈالنا درست نہیں, اس لیے کہ اس سے بچے کی نشو نما رک جاتی ہے. اور اسی مذکورہ بالا حدیث سے استدلال فرماتے تھے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کو نماز کا حکم دینے کے لیے 7 سال عمر کی قید لگائی ہے. جب بچہ 7 سال کا ہو جائے تو پھر رفتہ رفتہ اس پر تعلیم کا بوجھ ڈالا جائے, جب بچہ 7 سال کا ہو جائے تب آہستہ آہستہ اس پر سیکھنے سکھانے کا تعلیم کا بوجھ ڈالا جائے, یہاں تک کہ جب بچہ 10 سال کا ہو جائے تو اس وقت آپ نے نہ صرف تادیباً مارنے کی اجازت دی بلکہ مارنے کا حکم دیا کہ اب وہ نماز نہ پڑھے تو اس کو مارو. یہ بات بھی سمجھ لینی چاہیے کہ استاد کے لیے یا ماں باپ کے لیے بچے کو اس حد تک مارنا جائز ہے جس سے بچے کے جسم پر مار کا نشان نہ پڑے. آج کل یہ جو بے تحاشا مارنے کی جو ریت ہے یہ کسی طرح بھی جائز نہیں. جیسا کہ ہمارے یہاں قرآن کریم کے مکتبوں میں مار کٹائی کا رواج ہے, اور بعض اوقات اس مار پٹائی میں خون نکل آتا ہے, زخم ہو جاتا ہے یا نشان پڑ جاتے ہیں. یہ عمل اتنا بڑا گناہ ہے کہ حضرت حکیم الامت مولانا تھانوی قدس اللہ سرہ فرمایا کرتے تھے کہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ اس گناہ کی معافی کی کیا شکل ہوگی, اس لیے کہ اس گناہ کی معافی کس سے مانگے؟ اگر اس بچے سے مانگے تو وہ نابالغ بچہ معاف کرنے کا اہل نہیں ہے, اس لیے کہ اگر نابالغ بچہ معاف بھی کر دے تو شرعاً اس کی معافی کا اعتبار نہیں. اس لیے حضرت والا فرمایا کرتے تھے اس کی معافی کا کوئی راستہ سمجھ میں نہیں آتا, اتنا خطرناک گناہ ہے. اس لیے استاد اور ماں باپ کو چاہیے کہ وہ بچے کو اس طرح نہ مارے کہ اس سے زخم ہو جائے یا نشان پڑ جائے. البتہ ضرورت کے تحت جہاں مارنا ناگزیر ہو جائے یعنی ضروری ہو جائے صرف اس وقت مارنے کی اجازت دی گئی ہے. اس کے لیے حکیم الامت حضرت مولانا تھانوی قدس اللہ سرہ نے ایک عجیب نسخہ بتایا ہے, اور ایسا نسخہ وہی بتا سکتے تھے, یاد رکھنے کا ہے. فرماتے تھے کہ جب کبھی اولاد کو مارنے کی ضرورت محسوس ہو یا اس پر غصہ کرنے کی ضرورت محسوس ہو تو جس وقت غصہ آ رہا ہو اس وقت نہ مارو, بلکہ بعد میں جب غصہ ٹھنڈا ہو جائے تو اس وقت مصنوعی غصہ پیدا کر کے مار لو, بناوٹی غصہ پیدا کر کے بچے کو مار لو, اس لیے کہ جب طبی غصے کے وقت اگر ماروں گے یا غصہ کروں گے تو پھر حد پر قائم نہیں رہوں گے, حد سے آگے بڑھ جاؤں گے, اور چونکہ ضرورتاً مارنا ہے اس لیے مصنوعی غصہ پیدا کر کے پھر مار لو.
تاکہ اصل مقصد بھی حاصل ہو جائے اور حد سے گزرنا بھی نہ پڑے۔ اور فرمایا کرتے تھے کہ میں نے ساری عمر اس پر عمل کیا کہ طبعی غصے کے وقت نہ کسی کو مارا اور نہ ڈانٹا، پھر جب غصہ ٹھنڈا ہو جاتا تو اس کو بلا کر مصنوعی قسم کا غصہ پیدا کر کے وہ مقصد حاصل کر لیتا تاکہ حدود سے تجاوز نہ ہو جائے، کیونکہ غصہ ایک ایسی چیز ہے کہ اس میں انسان اکثر و بیشتر حد پر قائم نہیں رہتا۔ اسی لیے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ایک اصول بیان فرمایا کرتے تھے جو اگرچہ کلی اصول تو نہیں ہے، اس لیے کہ حالات مختلف بھی ہو سکتے ہیں، لیکن اکثر و بیشتر اس اصول پر عمل کیا جا سکتا ہے کہ جس وقت کوئی شخص غلط کام کر رہا ہو ٹھیک اس وقت میں اس کو سزا دینا مناسب نہیں ہوتا، بلکہ وقت پر ٹوکنے سے بعض اوقات نقصان ہوتا ہے، اس لیے بعد میں اس کو سمجھا دو یا سزا دینی ہو تو سزا دے دو۔ دوسری یہ کہ ہر ہر کام پر بار بار ٹوکتے رہنا بھی ٹھیک نہیں ہوتا، بلکہ ایک مرتبہ بٹھا کر سمجھا دو کہ فلا وقت تم نے یہ غلط کام کیا، فلا وقت یہ غلط کام کیا، اور پھر ایک مرتبہ جو سزا دینی ہے دے دو۔ واقعہ یہ ہے کہ غصہ ہر انسان کی جبلت میں، اس کی فطرت میں داخل ہے، اور یہ ایسا جذبہ ہے کہ جب ایک مرتبہ شروع ہو جائے تو بعض اوقات انسان اس میں بے قابو ہو جاتا ہے اور پھر حدود پر قائم رہنا ممکن نہیں رہتا، اس لیے کہ اس کا بہترین علاج وہی ہے جو ہمارے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے تجویز فرمایا۔ بہرحال اس سے یہ معلوم ہوا کہ اگر ضرورت محسوس ہو تو کبھی کبھی مارنا بھی چاہیے۔ آج کل اس میں افراط و تفریط ہے، اگر ماریں گے تو حد سے تجاوز کر جائیں گے، یا پھر بالکل مارنا چھوڑ دیا ہے اور یہ سمجھتے ہیں کہ بچے کو کبھی نہیں مارنا چاہیے۔ یہ دونوں باتیں غلط ہیں، وہ افراط ہے اور یہ تفریط ہے۔ اعتدال کا راستہ وہ ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا۔ عن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیته، الامام راع ومسئول عن رعیته، والرجل راع فی اہلہ ومسئول عن رعیته، والمرأة راعية فی بیت زوجها ومسئولة عن رعیتها، والخادم راع فی مال سیده ومسئول عن رعیته، فکلکم راع وکلکم مسئول عن رعیته۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، فرماتے ہیں کہ تم میں سے ہر شخص راعی ہے، نگہبان ہے، ذمہ دار ہے، اور ہر شخص سے قیامت کے روز اس کی ذمہ داری اور نگہبانی کے بارے میں سوال ہوگا۔ امام یعنی سربراہ ذمہ دار ہے، اور اس سے اس کی رعیت کے بارے میں آخرت میں سوال ہوگا کہ تم نے ان کے ساتھ کیسا برتاؤ کیا، ان کی کیسی تربیت کی، اور ان کے حقوق کا کتنا خیال رکھا، اور مرد اپنے گھر والوں کا، بیوی بچوں کا نگران اور نگہبان ہے۔ قیامت کے روز اس سے سوال ہوگا کہ بیوی بچے جو تمہارے سپرد کیے گئے تھے ان کی کیسی تربیت کی، ان کے حقوق کس طرح ادا کیے۔ عورت اپنے شوہر کے گھر کی نگہبان ہے، جو چیز اس کی نگہبانی میں دی گئی ہے اس کے بارے میں اس سے قیامت کے روز سوال ہوگا کہ تم نے اس کی کس طرح نگہبانی کی۔ اور نوکر اپنے آقا کے مال میں نگہبان ہے، یعنی اگر آقا نے، سیٹھ نے پیسے دیے ہیں تو پیسے اس کے لیے امانت ہے، وہ اس کا ذمہ دار ہے، اور آخرت کے دن اس سے اس کے بارے میں سوال ہوگا کہ تم نے اس امانت کا حق کس طرح ادا کیا۔ لہذا تم میں سے ہر شخص کسی نہ کسی کی حیثیت سے راعی ہے، اور جس چیز کی نگہبانی اس کے سپرد کی گئی ہے قیامت کے روز اس سے اس کے بارے میں سوال ہوگا۔ اس حدیث کی منشا یہ ہے کہ بات صرف باپ اور اولاد کی حد تک محدود نہیں، بلکہ زندگی کے جتنے شعبے ہیں ان سب میں انسان کے ماتحت، اس کے ہاتھ کے نیچے کچھ لوگ ہوتے ہیں۔ مثلا گھر کے اندر اس کے ماتحت بیوی بچے ہیں، دفتر میں اس کے ماتحت کچھ افراد کام کرتے ہوں گے، اگر کوئی دکاندار ہے تو اس دکان میں اس کے ماتحت کوئی آدمی کام کرتا ہوگا، اگر کسی شخص نے فیکٹری لگائی ہے تو اس فیکٹری میں اس کے ماتحت کچھ عملہ کام کرتا ہوگا۔ یہ سب اس کے ماتحت اور تابع ہے، لہذا
ان سب کو دین کی بات پہنچانا اور ان کو دین کی طرف لانے کی کوشش کرنا انسان کے ذمے ضروری ہے۔ یہ نہ سمجھے کہ میں اپنی ذات یا اپنے گھر کے حد تک ذمہ دار ہوں، بلکہ جو لوگ تمہارے زیر دست اور ماتحت ہے، تمہارے ہاتھ نیچے ہے، ان کو جب تم دین کی بات بتاؤں گے تو تمہارے بات کا بہت زیادہ اثر ہوگا اور اس اثر کو وہ لوگ قبول کریں گے، اور اگر تم نے ان کو دین کی بات نہیں بتائی تو اس میں تمہارا قصور ہے، اور اگر وہ دین پر عمل نہیں کر رہے ہیں تو اس میں تمہارا قصور ہے کہ تم نے ان کو دین کی طرف متوجہ نہیں کیا۔ اس لیے جہاں کہیں جس شخص کے ماتحت کچھ لوگ کام کرنے والے موجود ہیں، ان تک دین کی باتیں پہنچانے کی فکر کی جائے۔ اس میں شک نہیں کہ آج کل زندگیاں مصروف ہو گئی ہے، ہر انسان مشغول ہو گیا، اوقات محدود ہو گئے ہیں، لیکن ہر شخص اتنا تو کر سکتا ہے کہ 24 گھنٹے میں سے 5-10 منٹ روزانہ اس کام کے لیے نکال لے کہ اپنے ماتحتوں کو دین کی بات سنائے۔ مثلاً کوئی کتاب پڑھ کر سنا دے، کوئی وعظ پڑھ کر سنا دے، ایک حدیث کا ترجمہ سنا دے، جس کے ذریعے دین کی بات ان کے کان میں پڑتی رہے۔ یہ کام تو ہر شخص کر سکتا ہے۔ اگر ہر شخص اس کام کی پابندی کر لے تو انشاءاللہ اس حدیث پر عمل کرنے کی سعادت حاصل ہو جائے گی۔ جو حدیث پیچھے ذکر کی گئی، کلکم راعین و کلکم مسئول عن رعیتی، عن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من عال جاریتین حتى تدرك دخلت انا وهو في الجنه كهاتين، واشار محمد بن عبد العزيز بالسبابه والوسطى، وبابان يعجلان في الدنيا البغي وقطيعه الرحم۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص دو لڑکیوں کی پرورش کرے، اس کی دو بچیاں ہیں اور دونوں بچیوں کی پرورش کی یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائے، تو میں اور وہ دونوں جنت میں اس طرح داخل ہوں گے۔ آپ نے اپنی دو انگلیوں کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ جس طرح شہادت کی انگلی اور بیچ کی انگلی ملی ہوئی ہے، اس طرح وہ شخص جنت میں میرے ساتھ مل کر داخل ہوگا، اور فرمایا کہ دو کام ایسے ہیں کہ جن کی سزا انسان کو دنیا میں مل جاتی ہے، ایک ظلم اور دوسرے قطع رحمی۔ اس حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دو باتیں بیان فرمائی، پہلی تو لڑکیوں کی پرورش اور تربیت کی فضیلت بیان فرمائی، اور کتنی بڑی فضیلت بیان فرمائی کہ میرے ساتھ جنت میں داخل ہوگا، کہ لڑکیوں کی پرورش اور تربیت کرنے والا جنت میں اس طرح میرے ساتھ ہوگا جس طرح دو انگلیاں ساتھ ساتھ ہوتی ہے۔ اس سے بڑی سعادت، نیک بختی انسان کی کیا ہو سکتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس طرح جنت میں داخل ہو۔ اس کا اصل پس منظر تو یہ ہے کہ جاہلیت کے زمانے میں عرب لوگ لڑکیوں کو بہت برا سمجھتے تھے۔ قرآن مجید میں ہے، وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا ضَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ۔ حالانکہ ان میں سے کسی کو جب بیٹی کی ولادت کی خوشخبری دی جاتی ہے جو اس نے خدا رحمان کی طرف منسوب کر رکھی ہے، تو اس کا چہرہ سیاہ پڑ جاتا ہے اور وہ دل ہی دل میں گھٹتا رہتا ہے۔ یعنی بعض اہل عرب تو لڑکیوں کو اس درجہ برا سمجھتے تھے کہ لڑکی کو زندہ درگور کر دیتے تھے، زندہ دفن کر دیتے تھے۔ چنانچہ قرآن مجید نے کہا، ام یدسہ فی التراب، یا اسے زمین میں گاڑ دے، یعنی وہ لڑکی کو لوگوں سے چھپاتا پھرتا کہ میں کتنا بدنصیب ہوں کہ میرے یہاں لڑکی پیدا ہوئی ہے۔ وہ پریشان ہو کر سوچتا تھا کہ اب میں اس کو رکھنے کی ذلت برداشت کروں یا اس کو زمین میں دفن کر دو۔ تو لڑکیوں کا گھر میں ہونا اور ان کی پرورش کرنا، اس کو اہل عرب بہت معیوب سمجھتے تھے اور لڑکیوں کی کوئی قدر و قیمت نہ تھی۔ تو اس معاشرے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سب جاہلیت کی باتیں ہیں، اور اگر کوئی شخص لوگوں کے تانوں اور عیب بینی کی پرواہ کیے بغیر بچیوں کی پرورش کرے، وہ جنت میں میرے ساتھ اس طرح ہوگا جس طرح دو انگلیاں ساتھ ساتھ ہوتی ہے۔ اصل پس منظر تو اس کا یہ ہے، لیکن اس جاہلیت کے اثرات اب بھی کچھ نہ کچھ انسانوں میں پائے جاتے ہیں۔ اگر لڑکا ہو جائے تو خوشیاں مناتے ہیں، اور اگر لڑکی ہو جائے
تو زبان سے خواہ کچھ نہ کہے لیکن دل میں ضرور ملال ہوتا ہے، غم کا احساس ہوتا ہے کہ لڑکی کیوں ہو گئی، لڑکا پیدا ہو جاتا۔ حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عظیم بشارت لڑکے کی پرورش کے بارے میں نہیں فرمائی بلکہ لڑکی کی پرورش کے بارے میں فرمائی ہے۔ تو لڑکی تو ایک عظیم نعمت ہے، اگر کسی کے یہاں لڑکی پیدا ہو تو یہ ایک عظیم نعمت ہے کہ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت میں معیت کی یعنی ساتھ میں ہونے کی بشارت دی گئی ہے۔ اس لیے بچے کی پیدائش پر رنجیدہ نہیں ہونا چاہیے بلکہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس حدیث کا مصداق بننے کی توفیق عطا فرمائی۔ ہمارے معاشرے میں بھی جاہلیت کے اثرات کچھ نہ کچھ پائے جاتے ہیں اور بچیوں کی پیدائش کو برا سمجھا جاتا ہے اور لڑکی کی پیدائش پر غمزدہ ہونے لگتے ہیں، اور خاص طور پر اگر کسی کے یہاں نرینا اولاد یعنی لڑکے پیدا نہ ہو اور لڑکیاں ہی لڑکیاں ہو تو وہ تو بچے کی پیدائش پر انتہائی رنجیدہ ہو جاتا ہے، اپنے آپ کو ستم رسیدہ سمجھتا ہے، غمگین ہوتا ہے۔ یہ ساری کی ساری باتیں جاہلیت کی ہے۔ اللہ جل جلالہ ہی فیصلہ کرنے والے ہیں اور وہ سب جانتے ہیں کہ کس کے حق میں کیا بہتر ہے اور کس کے حق میں کیا مفید ہے۔ اگر لڑکا ہو جاتا اور تمہارا نافرمان بن جاتا، تمہیں تکلیفیں پہنچاتا تو وہ بہتر تھا یا لڑکی ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے سعادت عطا فرما دی؟ اس واسطے اللہ کی تقدیر پر راضی رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمارے بارے میں لکھا ہے وہی ہمارے حق میں بہتر ہے، انسان یہ فیصلہ نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ عالم الغیب والشہادہ ہے، وہ ما کان وما یکون یعنی جو کچھ ہو چکا اور جو کچھ ہونے والا ہے سب سے باخبر ہے، وہی جانتا ہے کہ بندوں کے حق میں کیا بہتر ہے، اس لیے ہمیشہ اس کے فیصلے پر راضی رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ کس کے حق میں کیا چیز بہتر ہے، انسان پتہ نہیں لگا سکتا کہ وہ جس بات کی تمنا کر رہا ہے کہ وہ اس کے حق میں بہتر ہوگی یا نقصان دینے والی ثابت ہوگی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ، اور جن چیزوں میں ہم نے تم کو ایک دوسرے پر فوقیت دے رکھی ہے، ایک دوسرے کو ایک دوسرے پر بڑھوتری دے رکھی ہے، فضیلت دے رکھی ہے، ان کی تمنا نہ کرو۔ یہ اللہ جل جلالہ کی تقسیم ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اَهُمْ يَقْسِمُونَ رَحْمَتَ رَبِّكَ نَحْنُ قَسَمْنَا بَيْنَهُمْ مَعِيشَتَهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَرَفَعْنَا بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ، بھلا کیا یہ لوگ ہیں جو تمہارے رب کی رحمت تقسیم کریں گے؟ دنیاوی زندگی میں ان کی روزی کے ذرائع بھی ہم نے ہی ان کے درمیان تقسیم کر رکھے ہیں اور ہم نے ہی ان میں ایک کو دوسرے پر درجات میں فوقیت دے رکھی ہے۔ اس واسطے ان باتوں پر غمگین ہونا جاہلیت کی باتیں ہیں۔ اس لیے انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی عظیم نعمت عطا فرما دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ جنت میں نصیب ہوگا۔ دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ لڑکیوں کی پرورش جب وہ پیدا ہو جائے تو کرنی ہی پڑتی ہے، کوئی بھی مسلمان ہو یا کافر، فاسق ہو یا صالح، لیکن اگر آدمی اس پرورش کے دوران اس حدیث کو مد نظر رکھے گا اور اس حدیث کو سامنے رکھ کر بیٹی کی تربیت کرے گا تو اس پورے عرصے میں اس کا یہ سارا عمل اللہ کی رحمت سے عبادت بن جائے۔ اس کے لیے کمائے گا تو عبادت، اس کو کھلائے گا تو عبادت، اس کو خوش کرے گا تو عبادت، اس کا دل بہلا رہا ہے تو عبادت، اس کے لیے لباس کا انتظام کرے گا تو عبادت۔ یہ سارے اوقات جو اس کی تربیت و پرورش پر خرچ کرے گا، اپنی بیٹی کی تربیت اور پرورش پر خرچ کرے گا، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے عبادت بن جائیں گے۔ جب نیت کرے گا کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد پر عمل کرنے کے لیے یہ سب کچھ کر رہا ہو، یہ نیت ایک ایسی چیز ہے جو مٹی کو بھی سونا بنانے والی ہے۔ کرنا تو ہے لیکن اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی نیت سے کر لے تو ساری زندگی ثواب لکھا جاتا رہے گا۔ اس فضیلت کی ایک تو یہ وجہ تھی کہ لوگ لڑکیوں کو معیوب سمجھتے تھے، اور دوسری وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ لڑکیوں کی پرورش لڑکوں کے مقابلے میں تھوڑی سی زیادہ نازک ہوتی ہے، نزاکت اس میں زیادہ ہے، کیونکہ لڑکے آگے چل کر خود کفیل ہو جاتے ہیں، اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ لڑکیوں کا معاملہ یہ ہے
کہ اس کی ساری ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے مردوں پر رکھی ہے، جب تک نکاح نہیں ہوتا اس کی ذمہ داری باپ پر ہے، باپ نہ ہو تو بھائیوں پر ہے، شادی ہو جائے اس کی ساری ذمہ داری خاوند پر آ جاتی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو دنیا کے کام دھندوں سے فارغ رکھا ہے تاکہ وہ باہر نکل کر خراب نہ ہو اور دوسروں کو خراب نہ کرے، اس لیے اس کی ساری ذمہ داری مرد پر یا باپ یا بھائی پر یا بالآخر شوہر پر رکھی ہے، اس لیے باپ کو اس پر خرچ بھی زیادہ کرنا پڑتا ہے۔ اس کی تربیت نازک اس لیے ہے کہ اس کی حفاظت بھی کرنی ہے، اس کو باہر نکالنے میں بڑی احتیاط بھی کرنی ہے، ساتھ ساتھ اس کی تعلیم و تربیت بھی زیادہ کرنی ہے۔ تعلیم و تربیت کے دوران اس کی حفاظت کی احتیاط کا کام لڑکوں کی بنسبت زیادہ دشوار اور محنت طلب ہے، اس لیے اس کی زیادہ فضیلت رکھی گئی ہے۔ اس لیے جس کو اللہ تعالیٰ نے بچیوں کی نعمت عطا فرمائی اسے خوش ہونا چاہیے اور اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اس نعمت کی قدر کرنی چاہیے اور اس نیت سے تربیت کرنی چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم پر عمل کرنے کی نیت سے اس کی پرورش کر رہا ہو۔ دوسرا فقرہ جو اس حدیث میں بیان فرمایا وہ یہ ہے کہ دو گناہ ایسے ہیں جن کی سزا اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں جلدی عطا فرما دیتے ہیں۔ بہت سارے گناہ تو وہ ہے جن کی سزا اللہ تعالیٰ نے آخرت کی طرف موخر کر رکھی ہے کہ جب آخرت میں حساب ہوگا، جنت جہنم کا فیصلہ ہوگا، اس وقت ان گناہوں کی سزا بھی دے دی جائے گی۔ لیکن دو گناہ ایسے ہیں جن کی سزا آخرت میں تو ہوگی ہی لیکن آخرت سے پہلے دنیا میں بھی کسی نہ کسی وقت دی جاتی ہے، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ یہاں مختصر مضمون ہے لیکن ابو داؤد اور ترمیزی وغیرہ کے حدیث میں زیادہ تفصیل کے ساتھ ہے کہ یہ دو گناہ ایسے ہیں کہ آخرت کے عذاب کے علاوہ دنیا میں بھی ان کی سزا دی جاتی ہے۔ ایک گناہ ہے بغیہ یعنی ظلم کرنا، کسی بھی انسان پر ظلم کرنا، یہ ایسا گناہ ہے جس کی سزا اللہ تبارک تعالیٰ آخرت میں بھی دیتے ہیں اور دنیا کے اندر بھی اسے مبتلا عذاب کر دیتے ہیں۔ بعض اوقات اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے ڈیل ہوتی ہے، خود اللہ رب العزت قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں سَنَسْتَدْرِجُهُمْ مِنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ وَأُمْلِي لَهُمْ إِنَّ كَيْدِي مَتِينَ، ہم انہیں یعنی ان ظلم کرنے والوں کو اس طرح دھیرے دھیرے آہستہ آہستہ تباہی کی طرف لے جائیں گے کہ انہیں پتہ بھی نہیں چلے گا، اور میں انہیں ڈیل دے رہا ہوں، یقین رکھو میری تدبیر بڑی مضبوط ہے۔ بعض اوقات ہم ڈیل دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں بعض اوقات ہم ظلم کرنے والوں کو ڈیل دیتے ہیں، بعض اوقات ہم لوگ ظالموں کو دیکھتے ہیں کہ بڑے مزے میں ہے، بظاہر بڑے خوشحال ہے، عیش کی زندگی گزار رہے ہیں، تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ڈیل ہوتی ہے۔ بالآخر یہ انجام ہوتا ہے کہ دنیا کے اندر کسی نہ کسی وقت اسے پکڑ لیا جاتا ہے، اور کسی بھی طریقے سے پکڑ لیا جاتا ہے۔ بعض اوقات لوگوں کو اس گرفت کا، اس پکڑ کا علم ہوتا ہے اور بعض اوقات نہیں ہوتا۔ ظالم پکڑا گیا، اللہ نے اس کی پکڑ کر لی، اس کا علم ہمیں بعض اوقات ہوتا ہے اور بعض اوقات نہیں ہوتا کہ وہ پکڑا جا چکا ہے، لیکن گرفت ہوتی ضرور ہے، پکڑ ضرور ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ اسے پکڑ لیتے ہیں۔ اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ اگر کسی ظالم کو پھلتا پھولتا دیکھو تو یہ نہ سمجھو کہ یہ خوشحال ہو رہا ہے، بلکہ اسے اللہ کی طرف سے ڈیل دی جا رہی ہے، اس کی رسی دراز ہو رہی ہے، لمبی ہو رہی ہے، لیکن کسی بھی وقت جب اللہ تعالیٰ اسے پکڑے گا، جب گرفت آئے گی تو سب کچھ پتہ چل جائے، سب اگلا پچھلا بھول جائے گا۔ وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ، اور اس بڑے عذاب سے پہلے، آخرت کے عذاب سے پہلے، ہم انہیں کم درجے کے عذاب کا مزہ بھی ضرور چکھائیں گے۔ تو ظلم سے اللہ تبارک تعالیٰ کی پناہ مانگے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ظالم ہونے سے بچا کر کے رکھے، اور کسی بھی انسان پر ظلم کرنے سے بچے کہ یہ بڑی سخت چیز اور بہت بڑا جرم ہے، اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اس سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسلامی معاشرہ، اسلامی کلچر 100% صحیح معنوں میں صحیح طریقے سے سمجھنا آسان فرما دے اور اس کو عملی طور پر اپنی زندگی میں لے کر آنا بھی آسان فرما دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔